और ये पहले दुआ कर लें, कोई किताब है, नई किताब, नया फन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم يسر أمورنا اللهم يسر أمورنا ولا تعسرها. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا. اللهم اجعل حب نبيك صلى الله عليه وسلم أحب الأشياء إلينا. اللهم اجعل حب القرآن وحب الإسلام وحب صحابة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم أجب دعاءنا اللهم أجب دعاءنا اللهم أجب دعاءنا اللهم أجب دعاءنا فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وبالإجابة جدير. اللهم يسر أمورنا ولا تعسرها وتميمها بالخير. اللهم اجعل ممن أحيا سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا ببركة هذه العلوم. اللهم نقنا من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين آمين ثم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم اجعلنا من المؤمنين الصالحين الصائمين
الصابرين الصابرين الشاكرين الشاكرين المحسنين المحسنين المتقين المتقين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين يا عزيز يا لطيف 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 يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم أعذنا اللهم أعذنا من كل آفة من كل آفة ومن كل حادثة ومن كل حادثة ومن كل معصية ومن كل معصية ومن كل حزن ومن كل حزن ومن كل خوف آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين اللهم وفقنا اللهم وفقنا لمطالعة هذه الكتب لمطالعة هذه الكتب اللهم وفقنا اللهم وفقنا لمطالعة هذه الكتب لمطالعة هذه الكتب ويسر لنا ويسر لنا فهم هذه الكتب فهم هذه الكتب وفهم أسرارها وفهم أسرارها وفهم دقائقها وفهم دقائقها وفهم حقائقها وفهم حقائقها اللهم اغفر ذنوبنا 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 اللهم تقبل اللهم تقبل أعمالنا أعمالنا ودرسنا ودرسنا ودراستنا ودراستنا اللهم اللهم يسر أمورنا يسر أمورنا لا تعسرها لا تعسرها وتممها بالخير وتممها بالخير ربنا ربنا زدنا علما زدنا علما ربنا ربنا زدنا علما زدنا علما ربنا ربنا زدنا علما زدنا علما اللهم أجب دعاءنا اللهم أجب دعاءنا ولا تجعلنا محرومين ولا تجعلنا محرومين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين ثم آمين آمين ثم آمين اللهم صل على اللهم صل على سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد وعلى آله محمد وعلى آله وأصحابه وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا سيدنا ومولانا مولانا محمد وعلى آله محمد وعلى آله وأصحابه وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم آمين جی مولانا تھوڑی سی کتاب کی عبارت بھی پڑھ لیجئے الحمد لله الذي أعلى مرتبة المؤمنين بالبنين كتابهم ورفع درجة العالمين بمعاد كتابهم ووصف الصديقين منهم بالبنين الكفارة وسلامهم والصلاة على النبي وأصحابه والسلام على أبي حنيفة وأحبابه. اچھا مولانا لکھیے بھائی شریعت اسلامیہ زندگی کے ہر شعبے میں انسان کو ایسے اصول و ضوابط مہیا کرتی ہے جن کے مطابق وہ زندگی گزار سکے. شریعت اسلامیہ کے ان احکام
اور اصول و ضوابط اور اصول و ضوابط کا اصل ماخذ قرآن اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. مگر قرآن و حدیث میں تمام مسائل کی جزیات صراحتاً مذکور نہیں نیز نئے پیش آنے والے مسائل کی تفصیلات بھی مذکور نہیں اللہ تعالی فقہاء کرام پر کروڑہا رحمتیں نازل فرمائے جنہوں نے قرآن و حدیث سے لاکھوں مسائل کا استخراج کر کے انہیں باقاعدہ ایک علم کی صورت میں مدون فرما دیا یہ علم فقہ کہلاتا ہے نیز فقہاء کرام نے مزید احسان فرماتے ہوئے مسائل کے استخراج کے لیے ایک علم مدون فرمایا. یہ علم اصول فقہ کہلاتا ہے علم اصول فقہ کی تعریف
مولانا جب بھی لکھیں صفحے کے دونوں جانب تھوڑی تھوڑی جگہ چھوڑ کر مولانا لکھا کرتے ہیں اور پیرے بنایا کریں بھائی، مسلسل لکھنا اچھا نہیں لگتا بھائی، کلام کے حصے بن جائیں، ایک جیسی باتیں الگ الگ پیروں میں آ جائیں تو تحریر بھی بڑی خوشنما معلوم ہوتی ہے اور بات بھی آسانی سے سمجھ میں آتی ہے، تو مسلسل نہ لکھتے چلا جایا کریں، پیرے بنایا کریں بھائی. علم اصول فقہ کی تعریف، هو علم بأصول يتوصل بها صاد کے ساتھ يتوصل بها الى استنباط الاحکام الشرعیتی، استنباط بھائی الف سین تا نون با الف اور طا، استنباط اور طا کے ساتھ، الى استنباط الاحکام الشرعیتی، احکام الشرعیتی من أدلتها التفصيلية، من أدلتها التفصيلية التفصيلية ادلہ تفصیلیہ سے مراد ادلہ اربعہ یعنی قرآن حدیث اجماع اور قیاس ہیں، اجماع اور قیاس ہیں. یعنی علم اصول فقہ، یعنی علم اصول فقہ ایسے قواعد و ضوابط کے جاننے کا نام ہے، ایسے قواعد و ضوابط کے جاننے کا نام ہے جن کے ذریعے ادلہ اربعہ سے احکام شرعیہ نکالنے کا طریقہ معلوم ہوتا ہے، نکالنے کا طریقہ معلوم ہوتا ہے. مثال کے طور پر
مثال کے طور پر اصول فقہ کا ضابطہ ہے. الامر للوجوب، الامر للوجوب یعنی امر وجوب اور فرضیت کے لیے آتا ہے، یعنی امر وجوب اور فرضیت کے لیے آتا ہے. اب قرآن میں آیا ہے اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ. تو یہاں اقیم اور آتوا صیغہ امر ہیں، تو یہاں اقیم اور آتوا صیغہ امر ہیں. اور امر کس لیے آتا ہے بھائی؟ وجوب اور فرضیت کے لیے آتا ہے. معلوم ہوا نماز اور زکات فرض ہیں، معلوم ہوا نماز اور زکات فرض ہیں، یہ اس ضابطے سے معلوم ہوا. بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو بھائی؟ الامر للوجوب، بھائی امر کس لیے آتا ہے؟ سے کیا ثابت ہوتی ہے؟ فرضیت کسی چیز کی. تو یہاں بھی کیا ہے؟ اقیم. اقیم کون سا صیغہ ہے مولانا؟ اور اسی طرح آتو، یہ بھی کیا ہے؟ امر ہے، اور امر آتا ہے وجوب کے لیے. معلوم ہوا اقیم الصلاۃ، نماز کیا ہے؟ فرض، نماز قائم کرنا، اور زکات دینا بھی فرض ہے. اصول فقہ کا موضوع، علم اصول فقہ کا موضوع. علم اصول فقہ کا موضوع ادلہ اربعہ ہیں. علم اصول فقہ کا موضوع، علم اصول فقہ کا موضوع ادلہ اربعہ ہیں. غرض و غایت، غرض و غایت یعنی اس علم کا مقصد کیا ہے؟ مقصد تحصیل القدرتی، تحصیل القدرتی علی استنباط الاحکام الشرعیتی باطل احکام الشرعیتی عن ادلتها یا من ادلتها التفصیلیہ. یہ
یعنی ادلہ شرعیہ سے یعنی ادلہ شرعیہ جو ادلہ اربعہ ہیں تو ادلہ اربعہ سے احکام شرعیہ نکالنے پر قدرت حاصل کرنا جی سب کو سمجھ میں آئی بھائی؟ باتیں مشکل تو نہیں ہیں، سب آسان باتیں ہیں انشاءاللہ. چلیے جی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.